اللہ خیر. کسی نے سوال کیا جنوں کے ٹائمنگ کیا ہے, آنے اور جانے کے وقت کیا ہے؟ تو دیکھیں جنوں کے جو عمومی وقت ہے جب وہ آتے ہیں بالخصوص شیاطین, وہ ہے مغرب کے بعد. اسلم فرماتے ہیں کہ مغرب کے بعد اپنے بچوں کو گھر سے باہر نہ نکلنے دو, اس لیے کہ یہ جنوں اور شیاطین کے ملاقات میٹنگ کا ٹائم ہوتا ہے. اسی طرح ان کے رہنے کی ایک مقام اور بھی ہے کہ علماء لکھتے ہیں کہ وہ جو حدیث میں ہے کہ آدھی چھاؤں اور آدھی دھوپ میں نہیں بیٹھنا چاہیے, تو پوری چھاؤں یا پوری دھوپ میں, اس لیے کہ وہ بھی جگہ ہے جہاں وہ بستے ہیں. ٹھیک ہے, تو آنے کے تعلق سے ایک وقت تو خاص آتا ہے, وہ ہے مغرب کے بعد اپنے بچوں کو باہر نہ نکالو, اس لیے کہ جنوں کے ملنے کا وقت ہوتا ہے. تو شیاطین اور جن عموماً مغرب کے بعد نکلتے اور رات بھر عموماً رہتے ہیں, اور صبح کے تعلق سے یا اس کے علاوہ اور کیا اوقات ہے واللہ اعلم, میرے علم میں اس کے علاوہ بات نہیں سوائے اس کی کہ مغرب کے بعد عموماً وہ نکلتے ہیں. کچھ لوگ